नहमदु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम जनाब सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह करीम आपकी दस्तरखान में बरकत अता फरमाए, आपके ख़ानदान में बरकत अता फरमाए, अहले खाना में एक दूसरे का हक़ अदा करने की हिम्मत ताक़त तौफ़ीक़ अता फरमाए और एक दूसरे की नाराज़गी वाली बातों को दरगुजर करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए अल्लाह की रज़ा के लिए, क्योंकि अल्लाह ताला मुझ गुनाहगार को भी सुबह से लेकर रात तक बेशुमार नाफरमानियों के बावजूद माफ़ फरमाता है। और इसी तरीके से आप लोगों की दुआओं के तुफ़ैल उसने सेहत और तंदुरुस्ती की दौलत के साथ साथ इल्मी दौलत, वरना आप भी इसी माशरे में रहते हैं, मैं भी इसी माशरे में, हर चेहरा परेशान है, हर चेहरा उतरा हुआ है, हर नफ्स पर जो है ना बहुत बड़ी सख्ती है, बहुत बड़ा वज़न है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, मैरिड हो या अनमैरिड हो। मैं आपको ज़िंदगी गुजारने का बहुत आसान सा तरीक़ा बता देता हूँ, बहुत आसान सा, गरीब अमीर का इसमें कोई तसव्वुर नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी तवज्जो की ज़रूरत है। निहायत आसान, पुरसुकून, दीन और दुनिया का शर्तिया इलाज और शर्तिया फ़ायदा। क्यों कि जब भी मैं बात करता हूँ तो अल्लाह की वहदानियत को मद्देनज़र रखते हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को मद्देनज़र रखते हुए। मेरे पास दुनियावी इल्म कोई भी नहीं है, मेरे पास दो इल्म है, कुरान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। बाकी दुनियावी इल्म है, अल्लाह ने मुझे इल्म अता फरमाया, मगर मैं उसको मसाइल के हल के सिलसिले में कभी नहीं लाता, जो कि आजकल के दौर के अंदर बेशुमार आस्थानों में और बेशुमार अक्सरियत में बाबाओं के ज़रिए आपको पता चलता रहता है और मैं भी जानता हूँ, मैं भी इसी माशरे का हिस्सा हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस आस्थाने में जहाँ मैं आप लोगों से बैठ के बात कर रहा हूँ, नाज़ाबाद 3 नंबर गोल मार्केट, मैं 62 साल से अपने वालिद साहब मरहूम के मकान के अंदर मौजूद हूँ। वही पुराना मकान है, वही पुराने दर दीवार है, तो लिहाजा सुकून मुझे क्यों है। तो आप भी तो उसी अल्लाह की मखलूक है, तलाश कीजिए कि कौन सी खामी है, कौन सी गलती है, आखिर मेरे अंदर से सुकून क्यों नहीं। तो सुन लीजिए गौर से। आपको रात को सोते वक्त करवटें बदलते हैं, दिमाग में हर वक्त टेंशन रहता है, बिला वजह का गुस्सा जो जुलाहट रहती है, बहुत आसान हल बता रहा हूँ, इसमें कोई मेहनत नहीं खर्च हो रही, कोई चिल्ला नहीं काटना पड़ रहा। तो आपने क्या करना है, अक्सर आपको मौत का खौफ आता है बिला वजह अनजाने से, तो ये तमाम 3-4 चीज़ें मैंने आपको बताई। तो आपने क्या करना है कि रात को सोने से पहले वज़ू बनाइए, उसके बाद सो जाइए। बस ये काम करना है, वज़ू बनाइए, सो जाइए। आप देख लीजिए, 3-4 दिन के अमल से देख लीजिए, आप सारी ज़िंदगी नहीं छोड़ेंगे। दूसरी बात कि वज़ू बनाने के बाद अगर इस पे सोने पे सुहागा चाहते हैं तो अपने दोनों पैरों के तलवों पर सरसों के तेल की मालिश कर लीजिए। आप तो खुद नहीं कर सकते, किसी से करवा लीजिए, आपकी बेटी होगी, बेटा होगा, बीवी होगी, अल्लाह ताला ने बहुत से रिश्ते घर में दिए हुए, तो आप उनसे जो है ना दोनों पैर के तलवों पे सरसों के तेल की हल्के हल्के मालिश करवा लीजिए और सूती मोज़ा पहन के सो जाइए। सुबह मोज़ा उतार दीजिए। 3-4 दिन में इसके असरात गारंटेड, मैं बता रहा हूँ आपको, गारंटेड, जिसमें खर्चा कुछ भी नहीं है। इससे और गोल्डन टिप दे दूँ ज़्यादा, आपको पुरसुकून रहने का। रात की तन्हाई में, रात की तारीकी में नींद सबको प्यारी होती है, नींद बड़ी जालिम चीज़ है, नींद आधी मौत है। अगर नींद ना आए ना 2 दिन तो आदमी बाल नोचते फिर के बाहर निकल जाता है रोडों के ऊपर और दुनिया भर के डॉक्टर बदल लेता है। अब तीसरा गोल्डन इसी के साथ देख लीजिए, इसी टेंशन डिप्रेशन के ख़ात्मे के लिए, बेख्वाबी के ख़ात्मे के लिए, गुस्से के ख़ात्मे के लिए और मौत का खौफ आना इस ख़ात्मे के लिए तीसरा गोल्डन टिप क्या है। ये अमल आपने कर लिया, तलवों में तेल लगा लिया, वज़ू बना लिया, तलवों में तेल लगा लिया, सूती मोज़ा चढ़ा लिया। आप शादीशुदा हैं, अपनी बेगम से कहिए, गैर शादीशुदा है तो आप खुद ही अमल कर सकते हैं। लेटे लेटे अपना कपड़ा उठाइए, अपना कमीज़ उठाइए, अपने ऊपर का जो लिबास उठाइए, उठाने के बाद नाफ, NAA नाफ, ना का ना समझिएगा, नाफ के अंदर 3 खतरे, सूरह फातिहा पढ़ते हुए 3 खतरे नाफ के अंदर टपका लीजिए। बस
اب آپ بتائیے کہ اس میں کتنی محنت خرچ ہو رہی ہے، کتنی دولت خرچ ہو رہی ہے، کتنی رقم خرچ ہو رہی ہے، کتنا ٹائم خرچ ہو رہا ہے. روزانہ 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ کا عمل کر کے دیکھ لیجیے. گارنٹیڈ میں بتا رہا ہوں، گارنٹیڈ. بے شمار لوگوں کو میں نے بتایا ہے آستانے کے اندر، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے میری لاج ہمیشہ کی طرح رکھی اور لوگوں کو فری میں سکون عطا فرمایا. تو میرا اللہ دولت کا محتاج نہیں ہے، میرا اللہ شان و شوکت کا محتاج نہیں ہے. یہ ساری چیزیں اس کے اختیار میں ہیں، اور اس نے اپنا ایک محبوب ایسا پیدا فرمایا آج سے 1450 سال پہلے، کہ جس نے باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم نازل ہوتا ہے کہ میرے محبوب یہ بہت پہاڑ تمہارے پیچھے ہے، اس کی طرف اشارہ کر دو، میں اس کو سونے کا کر دوں گا. تو آپ نے فرمایا کہ یا اللہ میں حساب نہیں دے سکتا. آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ کس طریقے سے سادگی والی زندگی، ہم اسی کے ماننے والے ہیں. دیکھیں محمد کا ذکر کرنے سے کچھ نہیں ملے گا، نعتیں پڑھنے سے کچھ نہیں ملے گا. ان کی عمل پہ نقل کرنی ہے جب تک زندگی ہے، آپ کسی بھی عمر میں ہوں. ہاں یہ میں بتا دیتا ہوں، یہ قرآن کا فیصلہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، میں نے قرآن کی 28واں سپارہ سورۃ الصف کی آیت نمبر 2 آپ کو سنائی ہے. اے ایمان والو تم وہ بات کیوں کہتے ہو جس پر خود نہیں عمل کرتے؟ تو سارا کھیل عمل کا ہے. میں نے حدیث نہیں سنائی آپ کو، کوئی روایت نہیں سنائی، بخاری کی، ترمذی کی، مسلم کی، ابو داؤد کی، حنبل، کوئی حدیث نہیں سنائی. میں نے آپ کو قرآن کی آیت سنائی ہے، اور میں نے آپ کو کوٹ کر کے سنائی ہے کہ آپ وہ 28واں سپارہ اٹھا لیجئے گا، اس میں سورۃ الصف دیکھ لیجئے گا، اس میں آیت نمبر 2 کا مطالعہ ہے. اور تیسری آیت اس کی پکڑ میں آ گئی کہ کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. اگر تم نے ایسا نہیں کیا کہ جو کہتے ہو اس پر خود نہیں عمل کرتے بلکہ دوسروں تک خالی بھاشن دیتے ہو، اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تمہاری سخت پکڑ کر لوں گا. مقتن عند اللہ ہے، قبر و مقتن، سخت ترین. قبر و مقتن کا مطلب ہے سخت ترین. عند اللہ ہے ان تقولوا ما لا تفعلون، کہ جو تم نے کہا اس پر عمل نہیں کیا. منافق کی نشانیوں میں ایک نشانی یہ بھی ہے، اور منافق ان المنافقین والمنافقات فی نار جہنم خالدین فیہا ابدا. منافق مرد اور منافق عورتیں ہمیشہ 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 کے لیے جہنم میں دار الاسفل یعنی جہنم کی سب سے نچلی تہ کے اندر ہوں گی. اس سے اوپر مشرک ہوں گے، کافر ہوں گے، مرتد ہوں گے. گراؤنڈ کھول کے بیسمنٹ میں جہنم. اللہ تعالیٰ اس لفظ سے، اس کے اثرات سے، جو شیطان کا سب سے بڑا اور سب سے پرانا وار ہے کہ نمازیں بھی پڑھوائے گا، تلاوت بھی کروائے گا، روزے بھی رکھوائے گا، مگر جھوٹ، غیبت اور منافقت، یہ 3 چیزیں میرے اور آپ کے ساتھ لگا کے رکھے گا. جہاں اس کو موقع ملے گا انسلٹ کر دے گا. سب اکارت، سب برباد. جتنی بھی محنت کی، جتنے بھی حج کیے، عمرے کیے، روزے رکھے، سب بیکار. آپ تصدیق کر لیجئے کسی عالم سے، مفتی سے، علامہ سے، مجتہد سے. میں آپ کو کھلا آپشن دیتا ہوں. میں نے ابھی بتایا آپ کو، اللہ تعالیٰ مجھ سے کبھی وہ بات کہلواتا ہی نہیں کہ جو قرآن و سنت کے برخلاف. نعوذ باللہ، توبہ استغفار. یہ اللہ کا میرا معاملہ. کیوں کہ میں نے آج تک 32 سال کے اندر اللہ کی رضا کے لیے کام کیا، بغیر لالچ، بغیر ناٹ اے سنگل پینی. نہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی. میری کوئی اوقات نہیں، یہ میرے رب کی اوقات ہے کہ اس نے مجھے یہ سوچ عطا فرمائی، یہ علم عطا فرمایا، یہ زبان کی گرہ کو کھولتے ہوئے روانی عطا فرمائی، اور آپ جیسے محبت کرنے والوں سے وابستگی عطا فرمائی، رابطے کی توفیق عطا فرمائی. انشاءاللہ تعالی پھر ملاقات ہوگی دعاؤں کی خصوصی درخواست کے ساتھ، اور ایک بار پھر اسی عاجزانہ التماس کے ساتھ سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے، شیئر کیجئے، پہنچائیے محبت کرنے والوں. آپ کی کوئی محنت خرچ نہیں ہو رہی. دل کو کشادہ کیجئے، کیجئے کام، اپنی ضرورت کے لیے کیجئے، اپنی غرض کے لیے کیجئے، مگر روزانہ اللہ کی رضا کے لیے بھی تو کچھ کیجئے. یہ ہر چیز میں کمائی، ہر چیز میں کمائی. آپ بھی اسی معاشرے میں رہتے ہیں، میں بھی اسی معاشرے میں رہتا ہوں. غور کیجئے گا. اگر گستاخی ہوئی تو میں معافی چاہتا ہوں آپ لوگوں سے، مگر میں کیا کروں، قرآن کا فیصلہ ہے. میں قرآن کے فیصلے کو سے حالات و واقعات سے کے حساب سے سمجھوتا نہیں کر سکتا. قرآن نے جو کہہ دیا وہ برحق ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت انسان اپنی حیات طیبہ میں
جو کر کے دکھا دیا وہ برحق ہے. بس 2 ہی چیزیں برحق ہے, اللہ اور محمد, باقی تو سب تو پھیلی ہیں چیزیں. تو بینگ مسلم, بینگ انسان, بینگ مخلوق خدا, زندگی بہت آسان ہے. کس کی؟ مومن کی, مسلمان کی. مومن و مسلمان میں بڑا فرق ہے. قرآن میں سورۃ المومنون آیا ہے, سورۃ المومن بھی آئی ہے, سورۃ المسلمان نہیں آئی. غور کیجئے گا میرے اس جملے پر. تو اللہ تعالیٰ میری صلاحیت کے ساتھ ساتھ آپ کی صلاحیت میں اضافہ فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ پھر دل کی گہرائیوں کے ساتھ آپ کا مشکور ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو دیکھتے ہیں اور لوگوں کو شیئر کرتے ہیں, سبسکرائب کرتے ہیں, بیل آئیکن کو پریس کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت میں اس کا اجر عطا فرمائے. اور اسی طریقے سے اللہ کی مخلوق کے دل کو راضی کرنے کے, جس نے میری مخلوق کو راضی کیا گویا اس نے مجھے راضی کیا. تو کیا اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو مخلوق کو راضی کر دیجیے. انسان ہی نہیں, مخلوق, سارے جانور, چرند پرند سب کا خیال کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کے وقت میں بڑی برکت دے دے گا, آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں. جیسے اس 74 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے, اس معذوری کے عالم میں اللہ تعالیٰ نے مجھے بے شمار کام کے سلسلے میں برکت عطا فرمائی ہے. تو اجازت چاہوں گا اسی مسکراہٹ کے ساتھ. مسکرا دینا مومن کے لیے صدقہ ہے. اسی مسکراہٹ کے ساتھ, جس مسکراہٹ کے ساتھ, جلد کی گہرائیوں کے ساتھ آپ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں اور میرے الفاظوں کو سنتے ہیں اور لوگوں تک پہنچاتے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد النبی الأمی وعلیہ وسلم تسلیما. ما سلام.